بسم اللہ الرحمن الرحیم الحمدللہ رب العالمین والصلاة والسلام علی سید الانبیاء والمرسلین ناظرین محترم السلام علیکم آپ کا میزبان تسلیم احمد صابری آپ کے پروگرام کیو ٹائم کے ساتھ حاضر خدمت ہے آپ یہ پروگرام میرے ساتھ دیکھتے ہیں ہر جمعہ کی شب کم و بیش رات 8 بجے سے 9 بجے تک براہ راست ایک شخصیت کو ایک ایسی چمکتی دمکتی شخصیت کو ایک تابندہ ستارے کو ہم اپنے ایوان میں بلایا کرتے ہیں اور ان کی کامیابیوں سے کچھ سیکھنے کی کوشش کرتے ہیں وہ اس کا تعلق کسی بھی شعبے سے ہو زندگی کے ہم کوشش کرتے ہیں کہ جس منزل پر جس مقام پر آج وہ فائز ہیں کون سی ایسے اسرار و رموز ہیں کامیابی کے ایسے کون سے راز ہیں کہ جنہوں نے تربیت کا کون سا انداز ہے کہ جس نے آج انہیں اس منزل پر فائز کیا ہے آج جو میرے ایوان میں شخصیت تشریف فرما ہے بہت ہی علمی اور ادبی شخصیت قرآن اور حدیث سے پر تحقیق کے حوالے سے آپ کا بہت کام متعدد کتب آپ کی متعدد مقالہ جات آپ کے شائع ہو چکے ہیں اس کے علاوہ آپ جامع ازہر سے آپ نے تعلیم حاصل کی ڈائریکٹر ہیں الازہر انسٹیٹیوٹ آف اسلامک سٹڈیز بدایون کے انڈیا سے آپ تشریف لائے ہم نے انہیں یہاں پر دعوت دی آپ نے کرم فرمایا اور تشریف لائے خانقاہ قادریہ بدایون شریف سے آپ کا تعلق جناب اسید الحق قادری صاحب السلام علیکم وعلیکم السلام کیسی طبیعت ہے آپ کی خیریت سے پہلے تو میں آپ کا بہت شکریہ ادا کرتا ہوں آپ تشریف لائے ہندوستان سے آپ یہاں آئے ہوئے تھے ہم نے آپ کو دعوت دی بچپن کیسا گزرا آپ کا بسم اللہ الرحمن الرحیم نحمدہ و نصلی علی رسولہ الکریم سب سے پہلے تو میں شکر گزار ہوں آپ کا کہ آپ نے بڑی محبت سے اپنے اس پروگرام میں مجھے مدعو کیا اور مجھے بڑی خوشی ہو رہی ہے کہ آج تک آپ کو ٹی وی کی اسکرین پر دیکھتے تھے بڑی محبت آپ اور آج براہ راست آپ سے گفتگو کا موقع نصیب ہوا بڑی محبت سب سے پہلے میں چاہتا ہوں کہ اپنے خاندانی پس منظر کے بارے میں ایک چند باتیں آپ سے عرض کروں تاکہ وہ بچپن کیسا گزرا تعلیم کیسی ہوئی تربیت کس انداز کی ہوئی اس حوالے سے وہ بات سمجھنے میں آسانی ہوگی بدایوں شریف جس سے میرا تعلق ہے جو شہر تو تاریخ میں علم و ادب کے حوالے سے تصوف و روحانیت کے حوالے سے بدایوں بڑا مردم خیز اور تاریخ ساز خطہ قرار دیا گیا ہے تو بدایوں میں ایک بہت قدیم خاندان تقریباً پچھلے 800 سال سے وہاں مقیم ہے اور یہ عثمانی خانوادہ کہلاتا ہے خانوادہ عثمانیہ یہ لوگ قطر سے آئے تھے اور قاضی دانیال قطری ان کے مورث اعلیٰ تھے وہاں پر آئے اور التمش کے دور میں اور اس وقت سے لے کے آج تک مسلسل 800 سال سے یہ خانوادہ بدایوں اور اس کے باہر دین کی تصوف کی روحانیت کی اور ادبی خدمت انجام دے رہا ہے تو مجھے فخر ہے کہ میرا تعلق ایک عظیم خانوادے سے ہے اور میں بھی اسی خاندان کا ایک ادنا فرد ہوں تو چونکہ ہمارے یہاں علم روحانیت شعر و ادب یہ تمام چیزیں ایک خاندانی ورثے کے طور پر چلی آ رہی تھیں تو میں نے جس ماحول میں آنکھ کھولی ظاہر ہے کہ مجھے بھی وہ ساری چیزیں ایک ورثے کے طور پر ملی میرے والد محترم حضرت شیخ عبدالحمید محمد سالم القادری جو خانقاہ قادری بدایوں شریف کے صاحب سجادہ بھی ہیں اور اپنی اس پوری 800 سالہ تاریخ کے امین و وارث بھی ہیں اس روحانی سلسلے کے تو میں نے جب آنکھ کھولی تو میں نے بھی اپنے گرد پیش اپنے ماحول میں قرآن و سنت کی باتیں روحانیت کی باتیں بزرگوں کے واقعات یہ سب دیکھا تو ظاہر ہے کہ جب بچہ جو چیز آنکھ کھولنے کے فوراً بعد دیکھتا ہے
تو اس کی آنے والی شخصیت پر ان باتوں کا بڑا گہرا اثر ہوتا ہے۔ صحیح، بات کریں گے۔ اب ایک مختصر سا ہمیں وقفہ لینا ہے کہ ہمارے ہاں سے خانقاہوں سے ہم دیکھتے ہیں کہ علم و ادب نکلتا جا رہا ہے، اس لیک کر رہا ہے کچھ تھوڑا سا، لیکن آپ کے ہاں ماشاءاللہ ہم علم ادب بڑے کمال کے ساتھ دیکھتے ہیں۔ ان سب چیزوں پر انشاءاللہ گفتگو ہوگی۔ ناظرین، مہمان جو ہندوستان سے تشریف لائے، اسید الحق صاحب ہمارے ساتھ ہیں۔ ایک مختصر سا وقفہ لیں گے، وقفے کے بعد لوٹتے ہیں اس یقین کے ساتھ آپ کہیں نہیں جائیں گے۔ تیرے نبی پر پڑا رہوں گا، پڑے ہی رہنے سے کام ہوگا۔ درِ نبی پر پڑا رہوں گا، پڑے ہی رہنے سے کام ہوگا۔ عظیم، خوش آمدید۔ آپ پروگرام دیکھ رہے ہیں کیو ٹائم، تسلیم صابری کے ساتھ۔ ہندوستان سے ایک علمی اور ادبی گھرانے سے روحانی تصوف کی ترویج کے لیے جو کام کر رہا ہے، اس گھرانے سے آئی ہوئی ایک انتہائی محترم شخصیت اسید الحق آج ہمارے ساتھ مہمان ہیں۔ بات کر رہے تھے کہ کیوں ہمارے ہاں سے خانقاہوں سے، ایک تو وہ، اچھا یہ تو بہت طویل بحث ہو جائے گی، پھر علم و ادب سے ذوق اس حوالے سے کچھ بتائیے۔ میرا اپنا، جی ہاں، ظاہر ہے کہ میں نے جیسے عرض کیا کہ وہ اس گھرانے میں شعر و سخن اور تصوف و روحانیت کا غلغلہ اور بول بالا تھا، تو اسی ماحول میں میری پرورش و نشو و نما ہوئی، اور میں سمجھتا ہوں کہ میری شخصیت کو نکھارنے میں یا سنوارنے میں جو سب سے بڑا ہاتھ یا کردار ہے وہ میں اپنے والد محترم کا مانتا ہوں، جو کہ ان کی شخصیت شعر و ادب اور تصوف، روحانیت، علم ظاہر باطن، ان تمام چیزوں کا جامع شخصیت ہے وہ۔ اگر کوئی جاننا چاہے کہ فرض کریں اس کا بچہ ہے جو 2 سال 3 سال یا چلیں 5 7 سال سن شعور میں قدم رکھ رہا ہے، تو والدین کو آپ کیا سمجھتے ہیں، کیا کرنا چاہیے؟ آپ کے والد ایسا کیا کرتے تھے کہ ہمارے سامنے یہ کتب بھی موجود ہیں، آپ کے کئی مقالہ جات مختلف رسائل میں چھپتے رہتے ہیں، عربی اور فارسی پہ آپ کو دسترس ہے، کیا ایسا والدین کریں کہ ان کا بچہ آپ جیسا نکلے؟ نہیں، میں تو یہ دعا کروں گا کہ آج کے والدین کا بچہ مجھ سے اچھا نکلے، میں تو کچھ بھی نہیں ہوں۔ اب میں یہ عرض کرتا تھا کہ مجھے یاد ہے کہ جب بہت چھوٹا تھا میں، شاید 5 6 7 سال کا رہا ہوں گا، تو گرمیوں کے دوپہر میں ہمارے والد اور والدہ ہمیں لے کے لیٹتے تھے ساتھ میں اپنے، اور وہ کچھ نعتیں، کچھ منقبتیں، کچھ بزرگوں کے واقعات تو یہ سنایا کرتے تھے۔ مجھے آج بھی وہ چند شعر یاد ہیں کہ ایک عاشق تھی حلیمہ دائی، جس نے گھر بیٹھے یہ دولت پائی، نور اللہ کو لائی گھر میں۔ اس وقت آپ کی عمر کیا رہی ہوگی؟ میں سمجھتا ہوں 5 6 سال کی عمر ہوگی۔ تو وہ، اس کا ایسا اثر ہوا کہ وہ جو ابتدا ہی سے کان کے اندر اللہ، اس کے رسول اور بزرگوں کا ذکر اور ان تمام چیزوں کا ذکر آیا، تو اسی نے پھر آگے جا کر شخصیت۔ آپ کے ایک بہت دیرینہ دوست بھی ہیں اور علم و ادب کے تعلق سے بڑی معتبر شخصیت ہیں ہندوستان کی، اور میں ان سے بڑی محبت رکھتا ہوں۔ میری ملاقات نہیں ہوئی، لیکن ان کے کچھ مضامین میری نظر سے گزرے ہیں۔ علامہ خوشتر نورانی صاحب، ہم نے ان کو ٹیلی فون لائن پر لیا ہے۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام، کیسے آپ؟ خیریت سے ہیں؟ جی تسلیم بھائی، خیریت ہے، آپ کی دعائیں ہیں۔ اللہ کا کرم، آپ کی آواز سن کر بہت خوشی ہوئی، اور جی مجھے بھی بے انتہا مسرت ہو رہی ہے آپ کی آواز سن کر، بڑی محبت آپ کی۔ اسید الحق صاحب ہمارے ساتھ تشریف فرما ہے، کیا کہے گا ان کی شخصیت ان کے کام کے حوالے سے؟ میں فی زمانے نا مولانا اسید الحق صاحب کو تمام خانقاہوں کے حوالے سے، اگر خانقاہوں کی نمائندگی اور وراثت کی بات کی جائے تو انہیں آبرو کہوں گا اس وقت برِ صغیر میں۔ جی ہاں، جس طرح پورے ہندوستان میں اس وقت خانقاہوں میں علمی اور روحانی زوال آیا ہے، جی ہاں، اس میں ہم مولانا اسید الحق صاحب عاصم القادری کو دیکھتے ہیں تو بڑی مسرت ہوتی ہے کہ ان کی شخصیت نہایت جامع ہے، علم کے حوالے سے بھی اور روحانیت کے حوالے سے بھی۔ واہ، مولانا اسید الحق صاحب کو جہاں تک میں بچپن سے جانتا ہوں اور دیکھ رہا ہوں، پوری دنیا دیکھ رہی ہے انہیں، کہ اس وقت وہ علم حدیث کے حوالے سے، اردو زبان و ادب کے حوالے سے، شعر و شاعری کے حوالے سے اور مختلف علوم اسلامیہ کے حوالے سے چند عرصوں میں، بلکہ کہوں گا کہ 2 3 سالوں میں ماہنامہ جامع نور جو ہماری میگزین نکلتی ہے،
اس حوالے سے جو انہوں نے پورے بر صغیر میں جو ایک علمی انقلاب برپا کیا ہے اور نئی نسل کی جو نمائندگی کی ہے میں سمجھتا ہوں کہ وہ ہم سب کے لیے نمونہ ہے. صحیح. اور میں بے بنا مشکور ہوں آپ کا اور ممنون بھی ہوں کہ آپ نے انہیں کیو ٹی وی کے ذریعے بھی ان کو سامنے لانے کی کوشش کی. نہیں سر, یہ تو ہماری نورانی صاحب ہماری خوش قسمتی ہے, ہماری خوشبختی ہے کہ ہمارے ساتھ یہ تشریف فرما ہے. ناظرین بات ہوگی, آپ کہیں نہیں جائیں گے, ایک مختصر سے وقفے کے بعد ہم لوٹ رہے ہیں. در نبی پر پڑا رہوں گا پڑے ہی رہنے سے کعب ہو. ناظرین خوش آمدید, آپ پروگرام دیکھ رہے ہیں کیو ٹائم, تسلیم صابری کے ساتھ. میں معذرت چاہتا ہوں, اذان کا وقفہ تھا نماز کا اور میں نے مختصر وقفہ کہا. بہرحال ہم لوٹ چکے ہیں, اسید الحق ہمارے ساتھ تشریف فرما ہے. علم و ادب کے حوالے سے بات ہو رہی تھی, خانقاہوں سے وہ چیز ختم ہوتی جا رہی ہے اور ایک وہ جو ٹریڈیشن چلا آ رہا ہے کہ اعراس کے موقع پر ہم دیکھتے ہیں کہ وہ ایک وہی روایات ہیں, وہ روایت بھی ہمارا حصہ ہیں لیکن علم و ادب سے شغف ختم ہوتا جا رہا ہے. جی, میں صرف یہ عرض کرنا چاہتا ہوں یہاں پر کہ خانقاہوں کی جو موجودہ نسل ہے اس سے زیادہ میں قصوروار قرار دیتا ہوں ان کو جو ان کے بزرگ ہیں. ظاہر ہے کہ وہ چونکہ صحیح تربیت نہیں ہو سکی ان کی اور ان کو روایت منتقل نہیں کی جا سکی. ٹھیک, یہی بنیادی وجہ ہے کہ صحیح. اب آج ہم دیکھتے ہیں کہ وہاں سے علم و ادب ہو یا تصوفانیت ہو یا جو خانقاہی نظام جس کو ہم کہا کرتے تھے اس کا وہ زوال پذیر ہو چکا ہے. صحیح. اور میں بہت مایوس نہیں ہوں, بہت سی خانقاہیں ایسی ہیں جہاں پر آج بھی علم و ادب کے حوالے سے ہو یا علم دین کے حوالے سے ہو یا ان کے اپنی روایات کے حوالے سے ہو, بیداری آئی ہے, شعور بیدار ہوا ہے اور بہت سی خانقاہیں ہیں جو اس سمت میں آگے بڑھ رہی ہیں اور اپنی عظمت رفتہ کے حصول کے لیے فکر مند ہیں. آپ الازہر انسٹیٹیوٹ آف اسلامک اسٹڈیز بدایون کے ڈائریکٹر بھی ہیں, آپ نے خود بھی مصر میں بھی الازہر یونیورسٹی میں تعلیم حاصل کی ہے. دیکھتے ہیں کہ ہم کسی طرح ایک اپ ٹو دا مارک جو چیز ہوتی ہے بر صغیر پاکستان میں, ہندوستان میں, اس طرح کی کوئی انسٹیٹیوشن قائم کر سکتے ہیں؟ دراصل الازہر کا جو سلیبس ہے, جو نصاب ہے, وہ بہت حد تک زمانے کے تقاضوں کو ملحوظ رکھ کے بنایا گیا ہے. ٹھیک ہے. اور ہم یہ محسوس کرتے ہیں کہ یہاں جو دینی تعلیم کا نظام ہے اس میں کہیں نہ کہیں یہ کمزوری محسوس کی جاتی ہے کہ اس میں زمانے کے تقاضوں کو نظر انداز کر دیا گیا. ٹھیک. اور یہی وجہ ہے کہ ہمارے نصاب کو پڑھ کر جو بچہ فارغ ہوتا ہے, جو عالم بنتا ہے, جو داعی بنتا ہے, وہ دعوتی میدان میں, تبلیغی میدان میں یا اسلامی علوم کے میدان میں اس معیار کا یا اس سطح کا نہیں ہوتا جس معیار یا جس سطح پر الازہر یونیورسٹی یا دوسری جو عالمی جامعات ہیں وہاں سے فارغ ہوتا ہے. ٹھیک. اور اس کی گنجائش ہے یہاں پر اور اس پر غور و فکر بھی ہو رہا ہے, دانشور بیٹھ کے بات کرتے ہیں اس پر اور تبدیلی لانے کی کوشش کی جا رہی ہے کہ کم از کم ایک جو عالم 8 سال یا 10 سال پڑھ کر فارغ ہو وہ زمانے کے جو تقاضے ہیں اسلام کے حوالے سے. قرآن کریم کی سائنسی تفسیر, جی جی, یہ ایک مقالہ آپ کا ہمارے سامنے آتا ہے, یہ چیزیں جو اگر یہ چیزیں شائع ہوں تو ہمارے ہاں جو نوجوان نسل ہے اس کو ایک چیز ایسی ملے گی کہ وہ اسے دیکھ سکے گا اپنے دور کے تعلق سے چیزوں کو. اور دیکھیں دعوت کے سلسلے میں سب سے اہم نقطہ یہ ہوتا ہے کہ دعوت جن لوگوں کو دی جا رہی ہے اگر وہ دائی کی زبان نہیں سمجھتے, دائی ان کے اسلوب سے واقف نہیں ہے, دائی اپنی دعوت کو ان کے ذہنی سطح کے مطابق پیش نہیں کر پا رہا ہے, تو وہ دعوت مؤثر نہیں ہوتی. صحیح. ایک بہت ہی معتبر اور محترم شخصیت ناظرین ہمارے ساتھ ٹیلی فون لائن پر ہیں, ہم نے انہیں زحمت دی ہے ٹیلی فون لائن کے لیے. آپ انتہائی محترم شخصیت, یقیناً ہم سب کی ہر دل عزیز شخصیت ہیں, خوش خیال, خوش بیان, معروف ممتاز عالم دین علامہ ڈاکٹر کوکب نورانی اکاڑوی صاحب. السلام علیکم. جی وعلیکم السلام. کیسے آپ, خیریت سے ہیں, طبیعت ٹھیک ہے؟ الحمدللہ, بہت شکریہ. اسید الحق صاحب تشریف فرما ہے, کیا کہیے گا ان کے حوالے سے؟ مبارک آپ کو ماشاءاللہ کہ آپ نے ایک شہزادے کو اپنے روبرو بٹھایا ہوا ہے. جی ہاں. یہ بتائیں تسلیم صاحب, آپ نے کبھی بدایوں کے پیڑے کھائے ہیں؟ سنے ہیں جی بہت. یہ شہر بدایون سے تعلق رکھتے ہیں جو مدینۃ الاولیاء کہلاتا ہے.
یوں سمجھیے کہ وہاں کی یہ سب سے میٹھی سوغات ہیں آپ کے پاس. واہ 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 واہ. آپ نے اگر ان کو دیکھا ہے, شاید میں تو دیکھ چکا ہوں, ماشاءاللہ بانکے ہیں اور پورے شہزادے ہیں. جی ہاں. اور دنیا میں یہ کہا جاتا ہے کہ انڈیا کی فلمی دنیا جو ہے وہ زیادہ مشہور ہے اور وہاں بڑے بہترین قسم کے لوگ کہتے ہیں ایکٹر ہیں. تو میں کہتا ہوں کہ ابھی آپ کو انڈیا کی علمی دنیا سے واقفیت نہیں کہ وہاں کیسے کیسے شہزادے ہیں. صحیح. تو صحیح. یہ علمی دنیا کے ایک بڑے اچھے ستارے ہیں. اور ان کا پورا گھرانہ مجھے یاد نہیں ہے کتنی صدیوں سے علم و ادب اور شعر اور تصوف بلکہ رہنمائی دین و ملت کی اس کے حوالے سے بڑا مشہور ان کے ایک بزرگ, ان کا لقب ہے تاج الفحول. واہ. فحول جمع ہے یعنی جید علماء کرام کے, وہ تاج کہلاتے تھے. اور پاکستان میں ایک بہت مشہور ہمارے بزرگ تھے مجاہد ملت حضرت مولانا عبدالحامد صاحب بدایونی. یہ ان کے بھی عزیز ہیں. یعنی قرابت دیکھی جائے تو خاندانی طور پر بھی ماشاءاللہ اور علمی طور پر بھی. بڑی خوشی ہوئی, میں حیدرآباد دکن سے دہلی پہنچا صبح فجر کے وقت تو خوشتر نورانی صاحب تشریف لائے مجھے ایئرپورٹ پہ لینے, تو ان کے ساتھ یہ تھے. اچھا. میرے ذہن میں چونکہ جامع نور ماہنامہ جامع نور دہلی سے نکلتا ہے, اس میں یہ ابو الفیض معینی کے نام سے خامہ تلاشی. جی ہاں. اور وہ بڑا معروف مقالہ ان کا مضمون ہوتا ہے وہ. جی وہ لکھا کرتے تھے. تو میں سمجھا تھا کہ کوئی کسی مدرسے کے روایتی وضاقتہ کے, لیکن جب ان کو دیکھا تو میں نے کہا اب تو جامع تلاشی کی نوبت آ گئی ہے. ہاں. تو ماشاءاللہ گفتگو آپ نے اندازہ کیا ہوگا, بڑی شستہ اردو بولتے ہیں. جی ہاں. حدیث پڑھاتے ہیں. جی ہاں. 22 کتابیں اب تک اپنے بزرگوں کی اور اپنی مرتب کر چکے ہیں. اور خوشی ہے کہ درسگاہ اور خانقاہ کا سلسلہ جو لوگوں کی نظر میں یہ ہے کہ وہاں سے اٹھتے جا رہے ہیں لوگ, یا وہ آب و تاب نہیں رہی. وہ ایک انحطاط کا جو شکار نظر آتی ہے ایسے نوجوانوں کا اٹھنا, تو یہی چراغ جلیں گے تو روشنی ہوگی. بڑی محبت, بڑی محبت. علامہ ڈاکٹر کوکب نورانی اوکاڑوی صاحب ہمارے ساتھ ٹیلی فون لائن پر تھے, اور آپ کی رائے بڑی مستند سمجھی جاتی ہے, معتبر سمجھی جاتی ہے. بڑی محبت کا اظہار انہوں نے مولانا سے کیا ہے. ایک مختصر سا یہاں وقفہ لیں گے, وقفے کے بعد لوٹتے ہیں اس یقین کے ساتھ آپ کہیں نہیں جائیں گے. در نبی پر پڑا رہوں گا, پڑے ہی رہنے سے کعب ہوگا. ناظرین خوش آمدید, آپ پروگرام دیکھ رہے ہیں کیو ٹائم, تسلیم صابری کے ساتھ. ہندوستان سے تشریف لائے ہوئے ایک انتہائی علمی ادبی شخصیت, ایک معتبر شخصیت جناب اسید الحق صاحب ہمارے ساتھ تشریف فرما ہیں. بڑا مشکل ہے اس بات کا جواب دینا, لیکن میں آپ سے پوچھنا چاہتا ہوں. تحقیق ہے, تنقید, تحریر آپ کا حوالہ, تدریس آپ کا حوالہ, شعر سے آپ کا شغف, شعر آپ کہتے ہیں, کس سے زیادہ پیار ہے؟ یہ سوال تو ایسا ہی ہوا کہ آپ کسی کے 3 یا 4 بچے ہوں اور اس سے پوچھیں کہ ان بچوں میں کون زیادہ پیارا ہے. لیکن انسیت کسی سے ہوتی ہے کہ میں اگر مجھے کبھی ایسا موقع آیا کہ مجھے ایک چیز کو چننا پڑے تو میں اس کو نہیں چھوڑوں گا. نہیں, میں تو یہ سمجھتا ہوں کہ میں نے جو کچھ تحقیقی کام کیا ہے یا علمی کام کیا ہے یا شعر و سخن سے میرا تعلق ہے, ان تمام چیزوں کو میں نے بڑی محنت کے بعد حاصل کیا ہے, تو اس کو میں سب کو برابر کا درجہ دیتا ہوں. اور عربی اور فارسی کتب کا ترجمہ آپ نے کیا, کیسا لگتا ہے؟ ہمارے ہاں یہ بہت کم ہوا ہے کام, اور جس کی سب سے زیادہ ضرورت میں سمجھتا ہوں ہے. جی جی. عربی اور فارسی کے, میں چونکہ عربی کا طالب علم رہا ہوں شروع سے, فارسی کے مقابلے میں عربی زیادہ بہتر طریقے سے لکھ بھی سکتا ہوں اور سمجھ بھی سکتا ہوں. تو کوشش یہ تھی کہ جو عالم عرب میں جو نئی تحقیقات سامنے آ رہی ہیں, نئے نئے موضوعات پر لوگ لکھ رہے ہیں, تو کم از کم ہندوستان میں اردو پڑھنے والوں کو ان جدید تحقیقات سے آشنا کروایا جائے. ٹھیک ہے. تو اسی نظریے کے پیش نظر میں نے عربی کی منتخب کتابوں کا ترجمہ کرنا شروع کیا, اور اب تک کافی کتابیں ایسی ہیں یا مقالات ایسے ہیں عربی کے جو وہاں چھپتے ہیں وہاں کے رسائل میں, تو ان کا ترجمہ کر کے ان کو اردو دا قارئین تک میں نے پہنچایا. اور جہاں تک فارسی کی بات ہے, تو آپ کو معلوم ہے کہ پچھلے کئی صدیوں تک بر صغیر میں فارسی ہماری زبان رہی ہے, اور ہمارے اکابرین کا جو سرمایہ ہے
تصوف کا ہو یا باقی علوم اسلامیہ کا ہو، قرآنی علوم ہے، اسلامی علوم ہے، اس میں ایک بہت بڑا حصہ فارسی کا بھی ہے، تو اس لیے ہمارا وہ سرمایہ جو پچھلے چند صدیوں میں فارسی میں لکھا گیا، تو ضرورت ہے کہ آج کی نئی نسل ان اپنے اکابرین کی ان شہپاروں کو جانے، ان کو دیکھے، ان سے فائدہ حاصل کرے، تو اس لیے میں نے فارسی سے اردو میں ان کتابوں کو منتقل کرنے کا کام شروع کیا۔ کچھ تھوڑا سا کیفیت کی طرف آتے ہیں، جب پہلی بار حجاز مقدس جانا ہوا اور در رسالت مآب پر اور حرم کعبہ میں، اس کیفیات کو کچھ الفاظ دے سکتے ہیں؟ میں جب پہلی بار حاضر ہوا تھا تو میرا سفر بغداد شریف ہو کر حرمین شریفین ہوا تھا، میں اپنے والد محترم کے ساتھ بغداد شریف حاضر ہوا اور وہاں سے دعائیں لے کر پھر حرمین طیبین میں گیا۔ راستے میں مجھے میرے والد نے یہ بتایا تھا، چونکہ میں جب پہلی بار حاضر ہوا تو میری عمر صرف 16 سال کی تھی، 1992 میں حاضر ہوا تھا، تو آپ نے فرمایا تھا کہ ایک جو دعاؤں کی قبولیت کے اوقات ہوتے ہیں، اور یہ بڑی مزے کی بات ہے، یا جو مقامات ہوتے ہیں، تو اس میں کعبہ شریف پر جو پہلی نظر پڑتی ہے آدمی کی زندگی میں، تو بزرگوں نے فرمایا ہے کہ یہ بہت مقبولیت کا لمحہ ہوا کرتا ہے، تو کیا دعا مانگو گے وہاں پر؟ تو میں چھوٹا تھا، میں خاموش رہا، پھر آپ نے خود ہی فرمایا کہ بیٹا یہ دعا مانگنا کہ میں جب تک یہاں رہوں اور جو دعا مانگوں وہ دعا قبول ہو میری۔ واہ، تو یہ ایسی جامع دعا تھی، تو یہ اور ایک عجیب کیفیت تھی، اور یعنی یقین نہیں آ رہا تھا کہ میں اللہ کے اس مقدس گھر کے سامنے بیٹھا ہوا ہوں۔ ظاہر ہے کہ آدمی تصویروں میں دیکھتا ہے اور ٹی وی بھی دیکھتا ہے، اور وہاں کی کیفیت تصویر سے بالکل ہٹ کر ہے، بالکل ہٹ کر ہے، اور اس میں کوئی شک نہیں کہ جب آدمی دعا مانگنے بیٹھتا ہے تو یاد نہیں رہتا کہ کیا مانگنا ہے۔ میں تو عموماً کبھی درشی پڑھنا شروع کر دیتا تھا، کبھی کوئی کلمہ پڑھنے لگتا تھا، وہ جیسے کچھ جلووں میں کھو جاتا ہے نا، ایک فرزانگی چلی جاتی ہے، ایک دیوانگی کیفیت جو ہے وہ۔ کسی نے کا بہت مشہور شعر ہے کہ جس وقت دعا کو ہاتھ اٹھے یاد آنا سکا جو سوچا تھا، اظہار عقیدت کی دھن میں اظہار تمنا بھول گیا۔ واہ واہ واہ، سبحان اللہ، کیفیت ہوتی ہے۔ اسلام مکمل ضابطہ حیات ہے۔ میں یہ سوال اپنے ہر مہمان سے کرتا ہوں، جی جی، آپ کیا سمجھتے ہیں اسلام مکمل ضابطہ حیات ہونے کے باوجود اس دور کا اشد تقاضا کیا ہے کہ اسے ضرور تھاما جائے؟ دیکھیں، اسلام کی اگر ساری تعلیمات کو آپ دو لفظوں میں جاننا چاہیں تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ صرف دو چیزیں ہیں، ایک تو بندے کا تعلق اس کے خالق سے جوڑنا، ٹھیک، اور دوسرا بندوں کی خدمت کرنا، بندوں سے محبت کرنا۔ واہ، اس کو آپ اصطلاحی الفاظ میں کہیں تو ایک حقوق اللہ اور حقوق العباد، اور ظاہر ہے کہ جب بات حقوق العباد کی ہوتی ہے تو وہ اللہ کے سارے بندے اس کے اندر آ جاتے ہیں، ٹھیک، بلا تفریق مذہب و ملت، ٹھیک، سب کے حقوق ہوتے ہیں۔ آج دنیا کے بدلے ہوئے حالات میں اسلام کے حوالے سے، مسلمانوں کے حوالے سے، رسول اسلام کے حوالے سے جو باتیں چل رہی ہیں، غلط فہمیاں پھیل رہی ہیں، تو میں سمجھتا ہوں کہ اسلام کی وہ نمائندگی جو ہمارے صوفیہ نے کی، واہ واہ، جو خانقاہوں نے کی، امن اور محبت کا پیغام، خدمت خلق کا پیغام، اور یہ اس تعلق سے جو انہوں نے دعوتی کام بھی کیا، اسلام کی اشاعت بھی کی، آج دوبارہ پھر ضرورت ہے اس بات کی کہ اسلام کی تبلیغ کو عام کرنے کے لیے، اسلام کو انسان کی ضرورت ثابت کرنے کے لیے، ہمیں اپنی دعوت و تبلیغ میں اس خانقاہی نظام کو دوبارہ زندہ کرنا ہو۔ سبحان اللہ، رویوں میں ناپسندیدہ چیز کیا ہے؟ بہت سی باتیں ایسی ہوتی ہیں کہ آدمی کو کبھی کبھی ناپسند ہوتی ہیں۔ مجھے غیبت بہت بری لگتی ہے کہ آدمی میرے سامنے کچھ بات کہتا ہے اور جب پیچھے ہوتا ہے تو کوئی اور بات کہتا ہے۔ مجھے میں خود بھی پسند نہیں کرتا اس بات کو، اور اپنے لیے بھی اس بات کو پسند نہیں کرتا۔ آپ سے یہ سوال پوچھنا بڑا عجیب ہے، لیکن آپ کے مشاہدے کا میں جاننا چاہتا ہوں مختصرا۔ نگاہیں مرد مومن سے بدل جاتی ہیں تقدیریں؟ یقیناً، یہ بالکل سچا قول ہے، نگاہیں مرد مومن سے بدل جاتی ہیں تقدیریں، اور اس کے شواہد ہمارے سامنے بھی نظر آتے ہیں، آج بھی نظر آتے ہیں۔ بہت سے مثالیں میرے سامنے ہیں کہ بہت سے ایسے لوگ تھے جو بہت گئے گزرے تھے، دنیا میں کسی کام کے نہیں تھے، لیکن کسی مرد مومن کے پاس بیٹھے، ان کی صحبت سے یا ان کی ایک نگاہ سے ان کی دنیا بدل گئی، ان کی آخرت بدل گئی۔ پسندیدہ شخصیت کون ہے؟ اگر میں موجودہ لوگوں میں کہوں تو میں اپنے والد کو اپنی سب سے عزیز شخصیت سمجھتا ہوں، اور ان کی تربیت کا، ان کی توجہات کا، ان کی دعاؤں کا جو اثر میری شخصیت کے اوپر ہے، اس لیے میں اپنے والد محترم کو اپنی سب سے اچھی شخصیت سمجھتا ہوں۔ غصہ آتا ہے آپ کو؟ غصہ آتا ہے اور جلدی ختم بھی ہو جاتا ہے۔ کیا کرتے ہیں ختم کرنے کے لیے؟ میں غصے کا اظہار بھی کر دیتا ہوں اور فوراً معافی مانگ لیتا ہوں۔ اچھا، دعا پر کتنا یقین ہے؟ دعا پر تو یقین، میں خود اس کا کرشمہ آپ کے ساتھ موجود ہوں، مجھ جیسا ناکارا آدمی، اور صرف دعاؤں کا اثر ہے، میرے والد کی، میرے بزرگوں کی، میرے والدہ کی، کہ میں آج اس مقام پر بیٹھا ہوا ہوں۔ کیا سمجھتے ہیں آپ کی زندگی کا ایسٹ کیا ہے، زندگی کا اثاثہ آپ کی کیا ہے؟ میں جو کچھ بھی دین کا کام کر رہا ہوں،
اگر اللہ قبول فرما لے تو اسی کو میں اپنا دنیا اور آخرت سب کا ذخیرہ اور اساتذہ سمجھتا ہوں. کامیابی کا راز آپ کے نزدیک کیا ہے؟ دینی امور میں کامیابی کے لیے اخلاص بہت ضروری ہے. اگر اخلاص آدمی کے اندر ہو تو آدمی کامیاب ہوتا ہے. پسندیدہ کتاب کو ریکمینڈ کرنا چاہیں گے؟ یہ تو بہت مشکل سوال ہے کہ ایسے آدمی سے جو کتاب کا کیڑا ہو. کوئی ایک کتاب اگر میں قرآن عظیم وغیرہ کو ہٹا دیں تو ایک عام جو کتاب ہے امام غزالی کی احیاء علوم الدین, میں سمجھتا ہوں بہت اچھی کتاب ہے. کوئی ایسی بات جو یاد رہ گئی ہو, کوئی ایسا جملہ ناقابل فراموش جملہ؟ یہ سوال ہی بڑا مشکل ہے. ظاہر ہے کہ لوگوں سے تعلق رہتا ہے, علماء سے, صوفیہ سے, بزرگوں سے, اور بہت سی ایسی باتیں ہوتی ہیں ان کی جو آدمی کو یاد رہ جاتی ہیں. چہرہ شناسی کوئی فن ہے؟ یقیناً ہے. اور میں آپ اس میں کتنا کامیاب ہوں؟ میں بہت زیادہ قیافہ شناس تو نہیں ہوں, لیکن کبھی کبھی چہرہ دیکھ کر مجھے سمجھ میں آ جاتا ہے کہ آدمی اندر سے کیا ہے. اچھا, روتے ہیں آپ؟ کبھی کبھی رونا بھی آتا ہے. کیا چیز رلاتی ہے؟ میں نے ایک حدیث پڑھی تھی کہ حدیث قدسی میں آیا کہ قیامت کے دن جب لوگ حاضر ہوں گے تو ایک عالم کو لایا جائے گا اور اللہ اسے پوچھے گا کہ تو نے کیا کیا جو تم پڑھا تھا تم نے. کہے گا میں نے علم حاصل کیا اور اس کی تبلیغ کی, اس کی اشاعت کی. تو اللہ فرمائے گا تو جھوٹ بولتا ہے, تو نے علم تو اس لیے حاصل کیا تھا کہ لوگ تجھے عالم کہیں, اور اس کے بعد حکم دیا جائے گا کہ اس کو جہنم میں ڈال دیا جائے. میں بہت ڈرتا ہوں اس بات سے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ مجھے ان عالموں میں سے نہ بنائے. کیو ٹی وی کے لیے کیا کہیں گے؟ کیو ٹی وی نے بر صغیر میں اردو بولنے والوں کے درمیان جو دین کا کام کیا ہے وہ یقیناً ایک کرشمہ ہی کہا جا سکتا ہے. ایک عوامی سطح پر لوگوں کو جو دین کی معلومات تھی اور وہ میں نے محسوس کرتے تھے کہ کچھ ایسا ہونا چاہیے کہ گھر گھر دین. ظاہر ہے کہ ہم لوگ عالم لوگ ہیں, ہم جلسے میں جاتے ہیں, تقریر کرتے ہیں, لیکن تقریروں جلسوں سے وہ کام نہیں ہو سکتا جو آدمی گھر بیٹھ کر ٹی وی کے ذریعے ہو سکتا ہے. پوری دنیا میں پہنچتا, پوری دنیا میں پہنچتا ہے. اور میں دعا گو بھی ہوں بعض تحفظات کے ساتھ. میں یہ بھی کہنا چاہوں گا کہ ٹی وی کے, ظاہر ہے کہ وہ ہر آدمی کی اپنی کچھ مشکلات ہوتی ہیں, کچھ مجبوری حالات ہوتے ہیں, تو میں ان تحفظات کے ساتھ دعا گو ہوں کہ اللہ تبارک و تعالیٰ اس کو مزید ترقی عطا فرمائے. بہت شکریہ سر, بہت شکریہ. بھائی بہت شکریہ, بہت محبت. جناب اسید الحق قادری صاحب ہمارے ساتھ تشریف فرما تھے, اور وقت کی کمی کا احساس ہوتا ہے جب ایسی شخصیات ہمارے ایوان کی رونق ہوتی ہیں, ایوان کی زینت ہوتی ہیں, تو جی چاہتا ہے کہ وقت کچھ اور ہوتا تو ہم ان سے بات کر پاتے, ان کی شخصیت کے کچھ اور گوشوں کو آشکارا کر پاتے. بھارت اور بر صغیر پاک و ہند کے ایک بہت بڑے نعت گو شاعر بیکل اتساہی کے ان اشعار کے ساتھ میں آپ سے اجازت چاہوں گا کہ جس کو میرے حضور نے دیکھا بنا دیا, جو بے زبان تھا اسے گویا بنا دیا, اور جس کو بھی چھو لیا وہ بنا رشک کیمیا, رکھا قدم تو عرش معلا بنا دیا, زلفیں بکھیر دیں تو شب قدر بن گئی, سلجھا کے روز عید مجلہ بنا دیا, اور جس جا ہوا مقیم کبھی آمنہ کا چاند, اس سرزمین کو کعبے کا کعبہ بنا دیا, اور بیکل کو اپنے در پر بلا کر یہی کہیں, بیکل کو اپنے در پر بلا کر یہی کہیں, جا تجھ کو میں نے اپنا دیوانہ بنا دیا. اپنے میزبان تسلیم احمد صابری کو اگلے جمعے تک کے لیے اجازت دیجئے. تسلیمات. پڑے ہی رہنے سے کام ہوگا در نبی پر پڑا رہوں گا, پڑے ہی رہنے سے کام ہوگا در نبی پر پڑا رہوں گا, پڑے ہی رہنے سے کام